بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، پاکستان کے موسم میں بڑی تبدیلی کے حوالے سے بریکنگ نیوز آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق خلیج بنگال اور بحیرہ عرب سے مونسون ہوائیں پاکستان میں داخل ہونا شروع ہو چکی ہیں۔ آج رات اور آنے والے 24 گھنٹوں کے دوران مونسون ہواؤں کی شدت میں اضافہ ہو جائے گا، جس کے باعث گرج چمک اور تیز ہواؤں، آندھیوں کے ساتھ موسلادھار اور تیز بارشوں کے سلسلے پاکستان کے بالائی اور وسطی علاقوں میں شروع ہوں گے۔ گرج چمک کے ساتھ شدید بارشوں کے یہ سلسلے آنے والے 5 سے 6 روز اتوار، سوموار، منگل، بدھ، جمعرات اور جمعہ کے روز 16 جولائی تک ملک کے تمام علاقوں میں پھیل جائیں گے۔ اس دوران ملک کے چاروں صوبوں پنجاب، سندھ، بلوچستان، خیبر پختونخوا، کشمیر اور گلگت بلتستان میں آنے والے 5 سے 6 روز وقفے کے ساتھ زبردست بارشوں کا امکان ہے۔ کراچی سمیت سندھ اور تربت گوادر سمیت بلوچستان کے زیادہ تر علاقوں میں بدھ، جمعرات اور جمعہ کے روز 14، 15 اور 16 جولائی کو گرج چمک کے ساتھ زبردست بارشوں کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق شدید بارشوں کے باعث بڑے شہروں کے نشیبی علاقے زیر آب آنے اور ندی نالوں میں طغیانی کا خدشہ ہے، جبکہ شدید آندھی کے باعث نقصانات کا خطرہ بھی ہے۔ ناظرین، بارشوں اور ٹھنڈی ہواؤں کے باعث ملک بھر میں جاری شدید گرمی کی لہر کافی حد تک ختم ہو جائے گی۔